السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج فلسطین کے حالات سے پوری دنیا واقف ہے، لیکن فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے حق میں کوئی بولنے کو تیار نہیں، یہاں تک کہ بہت سے علماء اور بہت سے اماموں کی زبانیں بند ہیں۔ لیکن ایسے میں جب سب کی زبانیں بند ہیں، سلام اس بچے کی بہادری پر۔ جب مسجد کے امام نے جمعہ کی نماز میں کہا کہ وہ فلسطین پر بات نہیں کریں گے، تو اسی وقت یہ بچہ اٹھ کھڑا ہوا اور خود فلسطین پر خطبہ دینا شروع کر دیا، یہاں تک کہ لوگ اسے روکتے رہے اور امام بھی خطبہ دیتا رہا، لیکن اس بچے کو کوئی نہیں روک پایا۔ سلام اس بچے کی بہادری پر۔ آپ بھی اس بچے کی بہادری کو دیکھیں۔ ومذل الكافرين الظالمين المعتدين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى إخوانه النبيين الظاهرين وعلى آله أجمعين. أيها الإخوة، بيت المقدس إلى حملة صهيونية شرسة وإلى عدوان يهودي غاشم. هم اليهود قتل أولئك أهل البغي والشقاق، والعدوان على المسجد الأقصى، وعدوان على العقيدة، وعدوان على الدين، على الإسلام العظيم، وميراث الأجداد، ينصرنا على اليهود الذين
تجمعوا من مشارق الأرض ومغاربها لاحتلال الأقصى. هم أعداء الله من خلقه، فهم الذين قالوا يد الله. تو آپ نے دیکھا کس طرح سے نڈر ہو کر یہ بچہ خطبہ دیتا رہا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرمائے. تو آپ حضرات بھی فلسطینی مظلوموں کو اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں.